السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. فقال: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقد قذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيؤتى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أو كما قال عليه السلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم احفظنا بالإسلام قائما واحفظنا بالإسلام قائدا واحفظنا بالإسلام راقدا ولا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آمين يا رب العالمين. تمام قسم تعریف تمام قسم بزرگی و برتری تمام قسم بڑائی تمام قسم کبریائی اللہ بزرگ و برتر سنی ذات وحدت اور ذات اقدس حق بے شمار درود و سلام برزات مقدس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حمد و ثنا تو درود و سلام پت یت موضوع اس متعلق امروہ میں کینسن جمعہ اندر اس تذکر کور سوی موضوع پکناو اس برو یا جمعہ ساندر تے اور یا حدیث مبارک کس پس منظر ساندر اس پتیمی جمعہ ساندر بیان اس کرن سوی حدیث مبارک پکناو اس برو انشاءاللہ امرو ایوس حدیث مبارک موتا امام مالک آت اندر شو بروایت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما راوی شو یم امت قالم عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما یمس بیاق لقب شو ترجمان القرآن یم وارا فرمان برداری اور اطاعت شری ہم کردار پیش کر نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سے ام پزے متبع سنت اور پرت وقت پرارن کم سات کرم حکم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور پن پانس وفادار تو وفاشار پیش کر ایک اس موقع پر قضاء حاجت خاطر تشریف نیون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یلی فارغ سپد
ییلی رفی حاجت کرتا ام پت نبر کن پشک یہ پتر برادر عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما یم وشک نبر کن آب نار ہت پرارن فرموسے ابن عباس رضی اللہ عنہما یہ کم موجود فرمون اس دب تیو قضاء حاجت کرت بپرار تونس خدمت سندر بدم پانون پان خادم پیش کرت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصل فرمان برداری وشت امس گئی دعا دیون محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہم فقیہ فی الدین وعلمه التاويل امياني لا امياني رب يمس پترس برادرس متعلق چسيبا دست با دعا چانس دربار سندر امس دي دينش فقاحت کر امس آتا يبناون فقی امس کر دينك سمجاتا وعلمه التاويل قاتي هندس تحستام واتنک مادت صلاحیت کر امس مینس پترس برادر ساتا اور یہ دعا کر قبول اللہ بزرگ برترن ابن عباس رضی اللہ عنہما سنگس حق ساندر اور یہی گو سو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یم سات انتقال کر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تم سات اس عمر مبارک فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سن بلکہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سن تروہ وری یعنی لکچ عمر اندر کم صحبت میلے گزارنو کم موقع میلے با محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر تم دوہک تاثیر یس دعا اندس حق سندر کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشوس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ماس متعلق یسراوی حدیث شو ام حدیث مبارک امس متعلق وانا اور یہی اس فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ سن دور خلافت الود فاروق اعظم نوس مجلس شورو ممبر کرمت منتخب اللہ اکبر ابن عباس رضی اللہ عنہما ایوس لکش عمر ہن امسات اس عمر صدح وری ابن عباس رضی اللہ عنہما سن اور انصار نو ساتق گسن حسانین بچن کیاز شنی سعادت میلن یسن سہل کات فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سنس دور خلافت سندر اخ کم عمر نوجوان بحثت شورا یس مشور دیوان یس پن رائی ست نوازن اور بیزج دپن سن اولاد کیاز چھن تمن کیاز چھن یہ مقام یوان دینا فاروق اعظم کیاز چھ زیادہ پہم مہربان سپد مت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور اک دو پرس اچ باقی شیوخ بہت باقی صحابہ بہت بدری صحابن ہن جماعت اور جلیل القدر صحابن ہن جماعت تشریف فرما فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سنس خدمت سندر فرموک آج شو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ تہ برہ کن ویسن امتحان کرن ابن عباس رضی اللہ عنہ سوال کر سارنی زٹھن اور تمام ات مجلس اندر بہن والم فاروق اعظم رضی اللہ عنہ فرموک یلی سورۃ النصر نازل سپد تہ کیا سمجھو امی اندر تہ کیا سپد حاصل امی اندر کس شچھوس امتس ویسن بوزناون اللہ سبحانہ و تعالی اور بے صحابون اجوز درس استغفار کرو
الله تعالی اس من یمافی الله تعالی سن کریو حمد بیان اجو سی میسج کی دین اسندر سب دین سب دے جوک در جوک گئی اسلام قبول کرن وارہون مختلف آرا سارنی صحابن پرسو ابن عباس رضی اللہ عنہ ماسکن دے مخاطب اے ابن عباس آپ نے کیا سمجھا ہے آپ نے اس سورہ مبارکہ کے نزول کے بعد کس چیز کو محسوس کیا اس میں کس چیز کی طرف اللہ بزرگ برتر نے اشارہ کیا ابن عباس دبنا سورہ مبارکہ سندر چھو اشارہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر دنیا شتراؤن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیش اللہ تعالی درس دیون استغفار کریو زیادہ مغفرت منگیو ربس دراصل اس سورہ مبارکہ سندر اشارہ یہ دنیا شو تراؤن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابن منک یہی مانا نے امک بوس زانن یس مانا ابن عباس رضی اللہ عنہ مان پر پیش اللہ اکبر اللہ اکبر علمی وراثت سے کیا اس تعلق ابن عباس رضی اللہ عنہ اور یوں تو یوں مسلمانوں کے علم حدیث خاطر یم احادیث جمع کرنے خاطر شو ارشاد الحق اثری حفظہ اللہ رقم تراز دپن ابن عباس و صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم یمس کنی سات شش واتن پلن انصار مسلمان سے پلن مہاجر مسلمان اچھو حدیث مبارک سو یسیم بوز مچاز زبان در پیشان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دپن ابن عباس اس دوبارہ نیرن امپتس پانی قدم تلن اندس گرستان اگر وچھن اسم چھ آرام سندر پانی سادر اس تلن پانی سادر اس تلن یندس درواز اس پیٹ اس سادر تراون سادر اس تو تام پانی جسم اس پیٹ تراون یو تام یہند گر اندر کہنی ایریا پت اسمن پرسن اے باس اس تولس خدمت اس اندر آمت آخ گداگر دینو گداگر محضبوس متعینی چھو سپرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم یستعینی چھو امانت ترومت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یلی مشنس چھو ابن عباس رضی اللہ عنہما یلی مشنس چھو ابن عباس رضی اللہ عنہما اے ابن عباس اے شوبن اے چانی قطر چھنش آیا اگر ایسی ونیا ہو ایسی امہا تون جس خدمت اسان ایسی امہا تون جس خدمت اسان دبن علم چھن گرواتن علم خاطر شو تقدو پیون کرن علم خاطر شو کوشش پیون کرن دبن پتس بیزو کاتن اندر ہوا وطن یہ لاسا جبین مبارکس بیون ابن عباس رضی اللہ عنہ مگر تم احادیث اس حفظ کرن سا علمی وراثت اس حفظ کرن یس وراثت امت اس پت کن ترو معلم کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سنجد دور مبارک سن موضوع شو طویل گسن تو کر جو صبر ایک عیسائی بادشاہ لکھات ایک عیسائی بادشاہ لکھات ات خط سندر شو سور سوال امی تحریر کرنا یم لگن تو ضرورت تو وچھو کہ مسلمان کتیا علمی طور وقت پن کردار پیش کر جہالت نش بعید پن ذات علم سج کوتا تعلق اس مسلمان یہی وجہ تھی کوئی گمراہ کرنے والا ان کو گمراہ نہیں کر سکتا کوئی اسلامی لباس پہن کے اسلام کی
تجیہ اڑانے والا ان کو کبھی اپنے فریب کی طرف بلانے میں کبھی کامیاب نہیں ہو جاتا، کیونکہ ان کا تعلق علم کے ساتھ تھا۔ جب تعلق مسلمان کا علم کے ساتھ ہوتا ہے تو جہالت کی راہ اس پہ واضح ہو جاتی ہے۔ جل علم درواز بند ہو جہالت چفالن۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما تشہیا فاروق اعظم صاحب خط، اے مسلمانو اشوتا امتحان کرم، اشوتا پرکھاونچ کوشش کرن، سوال چھ سور اور سوال سور لکھن پت چھو ام عیسائی بادشاہن بن کن خطس اندر لکھمت دبن ات سوالس ہیکن رسولس ورائی بے کان جواب۔ اگر آپ میں کوئی نبی زندہ ہے تب جا کے ممکن ہے کہ وہ ان سوالات کا جواب دے سکتا ہے، otherwise it's totally dead impossible۔ یہ چھ ممکن کہ یمن سوالن ہے کہاں تو یمن جواب دے۔ سور سوال آئے کرم بن کنیا لکھن کہ اگر تو ہے اندر کا نبی چھ زندہ سے کہ من سوالن جواب دے۔ فاروق اعظم سے بہت خط سوال تے تھے جو یاد جواب تے تھے جو پنس حفظ سن۔ سوال چیت پر گڈنک سوال چھ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے خط پڑ بشسونا راوی حدیث متعلق عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ متعلق گڈنک سوال چھ اسہ ونیو تمہ جائے ہند ناؤ دنیا ان پڑ وجودس اندر آمت اکہ لٹ چھ تک پڑ ونس تام آفتاب طلوع سپدمت، قیامت گز باپا دوبار ہیکن تمکس سکس تام آفتاب روشنی پیت کی۔ آگو یہ سوال ونیو سہی کس جائے، دوئم سوال اس ونیو تمس قیدس متعلق یس قید قاد خانس اندر چھ بند شاہ ہنک چھ نہ اجازت مگر ام باوجود چھ زندہ۔ گئی زہ سوال تریم سوال اس ونیو تمن دون پارنن متعلق یم یکجا اکی دو زائے اکی دو گزرے تی دنیا اندر مگر ام سات گزرے اکس بائی سن عمر اس بیس بائی سن عمر کھت ہت وری کام اکس نزا زیادہ زائی تی یک جا گزرے تی یک جا اور مگر ام سات گزرے تیم سات اس اکس بائی سن عمر بیس بائی سن عمر کھت ہت وری کام بیس نزا ہت وری زیادہ۔ گئی ترہ سوال اور سورم سوال اس ونیو تمس تت قبر متعلق یس قبر یت قبر اندر یس مرد شو یہ مرد شو قبر اندر زندہ اور یس قبر شی یہ شمس مرد سار کرناون اک موقع ووت یلیم قبری اندر یہ مرد نبر ترو یہ رود وارہس کالس زندہ ام پت مود بے اس ونیو ات قبر متعلق اور پزے اس امتحان پزے اس علمی بصارتس اخ امتحان دپن فاروق اعظمن یہ خط پڑ فاروق اعظمن دو ممکن چھن کہ بہ کہ من سوالن جواب صحابہ تش موجود وہاں پہ شیوخ تھے وہاں پہ جلیل القدر اصحاب کی جماعت موجود تھی ان کی طرف رجوع کیا۔ آپ میں سے کسی کو معلوم ہے ان سوالات کے جوابات؟ قال لا ادری ہم نہیں جانتے، ہمیں ان سوالات کے متعلق بالکل پتہ نہیں ہے۔ اچ لکش عمر ہن صاحب بہر عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ
أمس كن غي مخاطب يل خط أمس كن دتوك فاروق أزمس كن غي مخاطب عبدالله ابن عباس رضي الله عنه تبن ينهي شو اسمم ساخ سوال كي تبن بوان سوروني سوال ان جواب صحابن اصل بزرگ صحابن اصل پتا کی یہ علم کوئی ساتھ ایک لگ تس پتا اس بڑے سے نہ پتا اس کوئی ساتھ ہے کہ لکٹی سو مسئلہ پتا اسی دیت متعلق نہ بڑ با خبر اس یہ علم اس کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں ہوتی یہ سوتا عمر اس تم سے زیادہ پتا دبن عبداللہ بن عباس نے چور ونی سوال جواب دبن ہے یہ نہیں زیادہ مشکل کی چورن سوالن دتم جواب بون مختصر دبن گورن یک سوال سجائے یت پٹ نہ یت پٹ ونستام اکی لٹ چھ آفتاب کھوتمت دوئی ملٹ قیامت گس باپا دوئی ملٹ ام کس تہستام آفتاب چھ روشنی ہیک نہ واتت دوبن سگئی سجائے یت سمندر سندر فراون کر گرک اللہ سبحانہ وتعالی یہ مکناو چھ دریائے کلزم یت موسیٰ علیہ السلام اس اللہ تعالی نے پناہ دیت اور فراون تہ تسن ساتھی کرن گرک گرن یک موقع چھ سو یم سات سمندر زہس گئے چوک دراون اور آفتاب لائٹ چھ گوڈنک لٹ ام کس سکستام پیمت قیامت گس باپا دوبارہ دریائے کلزم کس تہستام آفتاب روشنی ایک نوات گوڈنک سوال جواب دریائے کلزم دویم دویم سوال سکود یس کود قاد خان سندر شاہ نک چھن اجازت ام باوجود زندہ دبن سکود شو یس ماج ہندس رحمس من اولاد چھاسن پل یس ماج ہندس رحمس من اولاد پرن سائن شہران ترین این گٹن اندر شی بچہ آسن بظاہر چھن کا شکل و صورت یپر کا وقت یپر امس شاہ چواتن شاہ نواتن باوجود چھو یہ ماجی ہندس رحمس اندر زندہ آسن پنن یم لمحات بسر کر امس کودس متعلق چھو ابن عباس ونن سگو ماجی ہندس رحمس اندر اس اولاد پلن چھو آسن امسی چھو ونن رب یہی اللہ کی قدرت ہے یہی اللہ کا جاہو جلال ہے اور دویم تریم سوال تریم سوال تیمن دون باین متعلق تیمن دون باین متعلق یمن یم یک جہ زائے دونوئی لب اکی دو ولاد دونوئی گزرے اکی دو دپن یشو قرآن ون سورة البقرہ سندر عزیر علیہ السلام سنن بارنن متعلق دونوئی بار زائے اک جہ اک دو چھو عزیر علیہ السلام پکن اک بستی کن اور ام بستی اندر ووش عزیر علیہ السلام ات بستی وچوک تلک پٹ گومت یہ تباہ تو برباد گمت امی سرسبز تو شاداب پن بربادی اندر کرمت تبدیل اللہ سبحانہ وتعالی اے پروردگار یہ بستی کر لے بے بہار ات کر یہ امن سکون یہ بستی کر پھل اور یہ عزیر علیہ السلام سوچن اللہ تعالیٰ فعماتہ اللہ مئت آمین اللہ تعالیٰ ہم دیت موت عزیر علیہ السلام اکیس ہاتھ سوری اک ہاتھ وری دیت موت عزیر علیہ السلام ہاتھ وری گزرو عزیر علیہ السلام گو بے بیدار ادیت سک نظرہ وزرہ سا سوار تی ختم گمت یت سوار پٹی موس مگر ات بستی مشک بہار سو سوری گمت تبدیل اور اچھی کہ سمجھیون قومن ہند مستقبل چھن منٹن اندر تبدیل گسن قومن ہند مستقبل قومن ہند حالت چھن آنند پھانن اندر تبدیل گسن it takes lot of time
امہ خاطر واریاہ وقت آن مطلوب قومچ حالت ریوائٹلائز دوبارہ ریولیوشن ان خاطر قومس واریاہ وقت لگان امہ خاطر واریاہ وقت درکار آن اور دپن عزیر علیہ الصلوۃ والسلام بستی ہن حالت بدل اور قرآن ون بستی ہن قومن ہن حالت چھن آنند پانن در تبدیل گسن ان خاطر وقت درکار آن اٹ نیڈز پیشنس اس کے لیے صبر کی ضرورت ہوتی ہے عظمت کردار کی ضرورت ہوتی ہے اور ام پت دراو زہر علیہ السلام گر گر گزور کے لمحات دونوں گزرے کی گو سوال شو جواب عزیر علیہ السلام سن عمر اس امس بائے سن کھوت اخ ہتوری گیز سوال ترے سوال اور سورم سوال تت قبر متعلق دمن ہے س قبر چھ سگو یونس علیہ الصلوۃ والسلام یم سات یونس علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی سن حکم ورائے گل اللہ تعالی ہن ون یونس علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی بستی کو عذاب آنے والا ہے اللہ کی پکڑ اللہ کا عذاب ان پہ مسلط ہوگا دعو یونس علیہ السلام بغیر اللہ تعالی سے حکم کالا ادراہ نایا اندر گئی سوار طوفان آو نایا ملا گو ونن نا خدا گو ونن دبن امس کن گئی مخاطب دبھا سے دبن کستام شیت نایا اندر سو یس پنس رب شواز ناراض گمت کا یم پنن رب شواز ناراض کرمت اور اگر وی طوفان نچو بچن چیر تراو یم سن ناو نیر سکر ہن دریاو سوال دبن چیر ترایا ادراو یونس علیہ الصلوۃ والسلام یونس علیہ السلام سناو یونس علیہ السلام اس کو گڑائی خیال آج چھ سوئی کوٹ درومت پنس ربس ناراض آج چھ سہ کوٹ درومت ربس ناراض کرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام یم آئے دریاو اندر تراؤن نینگلے گاڑ یہ سہ قبر اور یونس علیہ السلام امت خاطر اخشش مصیبت آسے پریشانی آسے قرب آسے کوٹ میں کم حالات آسن اللہ تعالی سن دامن گسن تراون لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اے پروردگار تس کوٹ اس گو گنا بہ چھس خطا کار پاک چھ چوئن زا پاک چھ چوئن زا یت ان گٹ اندر سے چنا عدلائن اے میانے معبود برحق و امید چھم یم ان گٹ تل دی ہم نجا یم ان گٹ تل دی ہم پنا یم ان گٹ تل دی ہم پنا اے میانے رب دعا کرن شش بوزنو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک یم امت اندر یست مسلمان یہ دعا کرت یم دوک الفا آز پر دعا احسان دربار کرن ضرور کر اس اجابت آتا ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ اور گاڑے اندر ام ہندس شکمس اندر دیتو ناد یمن انگٹن اندر پکورن پروردگار اور اس قوم کی حالت بد سے بدتر بن چکی ہے یل تت قوم سوسی وان رسول صلی اللہ علیہ وسلم دور مبارک سندر فائزا رقبو فی الفلک دعو اللہ مخلصین لہ الدین یل تیمن طوفان سیون یل تم مصیبت اس اندر اس پلن تم اس پنس معبود برحق اسناد لائن تم سات ساری مشد گسان مریم قوم حالت چ بد سے بدتر یہ مصیبت اس اندر تی ونن میان دس گیر میان رشمال میان کہنائے اس وقت بھی ان کو اللہ یاد نہیں آتا مشرکین کی حالت بد سے بدتر بنی ہوئی ہے امیس محمد بن عبد الوهاب ونن تم دور کن مشرکین ہن حالت یم دور کن مشرکین حالت اگر کمپیرزن کرو اج کوئی مشرک چھ بدتر تمن مشرکن ہن اور ناد لوئی اتبار سندر یونس علیہ السلام ام پت اللہ تعالی دس پناہ گاڑی ہن شکم اندر میلو نجات ام پت رود وار اس کال زند اور ام پت کورخ انتقام توروانی سوالن دو جواب ابن عباس سنم جواب بچ جل عیسائی بادشان جواب بوز عیسائی بادشان دو مجھے لگ رہا ہے کہ اب بھی ان میں کوئی پیغمبر زندہ ہے یمس علمی وراثت سے تعلق یمس علم سے تعلق چھو اور مسلمان اس سے آیا ورنہ
علم کرو حاصل علم سوئی تھو پن پہچان پن رب تھو علم سوئی اللہ تعالی چھ ضرور ہدایت وقت واضح کرن اور ان گٹو نش چھ گمراہی ہند نجات دیون ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانہ جل ذکرہ اور یوس راوی حدیث عبداللہ بن عباس متعلق رضی اللہ تعالی عنہ ام پتہ یس حدیث مبارک شو ام حدیث مبارک کا کس ون ماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو ولا حکم قوم بغیر الحق الا افشا فیہم الدم فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جلد کا قوم اللہ تعالی سن کتاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن فرامین رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن واضح ہدایت وقت برہ کن آسن باوجود ام مطابق آسن فاصل کرن قرآن آس الگ تراون سنت آس الگ تراون اللہ تعالی سن نازل کردہ شریعت مطابق آسن فاصل کرن کہ شریعت دون حصن پر مبنی آگو واہی چلی بیاگو واہی خفی آگو واہی مطلو بیاگو واہی گار مطلو یمیش تلاوت کرن سگو قرآن واہی گار مطلو گو حدیث رسول آگو واہی چلی قرآن واہی خفی گو فرامین مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شریعت دون چیزن ناو یمن دونوانی پر عمل پیرا سپد نسوچ ممکن نجات اور ضرور کرے سانی خاطر نجات چ وقت سہلتا آسان پروردگار یم چیز چیز یم چ لازمی ملزوم یہ نکاس دپن احادیث قرآن مخالف اگر قرآن مخالف درو یہ عقل تضاد یہ فکر تضاد نت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرامین اللہ تعالی سن کلام مخالف بلکہ قرآن مقدس عملی تفسیر عملی شرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموک یل ام مطابق فاصلہ سیون کرن تیلی فرموک الا افشا فیہم الدم فرموک تیلی وشو توی تیلی وشو توی مسلمانو خون خراب گسا تیلی فرموک قتلو غارت گری گسا قتل گسنا کہ ویلیو روزن انسان سنس خونس ابو من ون کہ ویلیو روزن انسان سنس خونس اور قتل غارت گری ہن ماحول وچھو تے بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو صحیح بخاری کتاب العلم کے حوالے پر روایت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرمو کہ ان من اشراط الساعه ای رفع العلم فرمو قیامت چو پیشن گو یو اندر نشانی یو اندر چو اخ نشانی علم یو تولنا و یثبت الجهل جہالت گسا و یثبت الجهل جہالت گسا و یکثر الحرج اور حرج فالے دبن قیل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وما الحرج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسونیو حرج کت ونم فرموک الحرج القتل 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 فرموک حرج فالے ہر صحابو کرر حرج کی حض مراد فرموک قتل غارت گری گسام گرنک علمی تلن علمی تلنی جہالت گسام اور جہالت بنی سبب قتل غارت گری اور ایسا ماحول بستیوں میں بن جائے گا نہ ہی قاتل کو پتا ہوگا میں نے کس بنیاد پہ کسی کو قتل کیا ہے نہ مقتول کو پتا ہوگا کہ مجھے کس بنیاد پہ قتل کیا جا رہا ہے اور جہالت کے سب وشوت ہے ماحول بسیر اندر سو کبیرہ گناہ پڑا اس تکفیر سب دن کبیرہ گناہ پڑا اس حکم کفر یوان دینا امچی پھلانی سے اثر علومت گو خارج یہ چھ فتوانین فتوہ باز زیادہ نظر یوان جن کو علم کی ہوا تک نہیں لگی ہے انہوں نے امت کو تقسیم در تقسیم کر دیا ہے اور گمراہی کے دلدل میں مسلمانوں کو گرفتار کر دیا فرموک علمی تلن جہالت گسام قتل و غارت گری گسام کلم گو کر کلم گو اس قتل نہ اس قتل کرن والس پتہ بکیز شزن قتل کران نہ اس مقتول اس پتہ مجھے کس گناہ پہ قتل کیا جا رہا ہے مجھے کس گناہ کی سزا مل رہی ہے اور ایسا یہاں پہ پایا جا رہا ہے کلمہ پڑھنے والے کو کلمہ پڑھنے والا قتل کر رہا ہے فرمو جہالت فعل قتل غارت گری گسام جہالت یہ سبب علم یل تلنی جہالت بنی سبب یم حرج فرمو تیل وشوتے خون خراب گیسے
اور باقی کیا رود بے جمعہ سندر کرو انشاءاللہ تذکر اللہ تعالی دین ون پت بوزن پت عمل پیرا سپد نک توفیق اور رب دین حق ون نک توفیق حق اس پر عمل پیرا سپد نک توفیق و آخر دعوانا ان الحمدللہ